नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज ये खाकसार सरकार मारूफ पीर मद्दज़िल्लाहुल आली के कलामों का जो मजमुआ है गुलदस्ते मारूफ, जिसको मैं मारिफत के फूल कहता हूँ, जो 3 कलामों की किताब का मजमुआ है, आईने मारूफ, पैमाने मारूफ, इरफाने मारूफ। तो आज जिस कलाम की तशरीह लेकर ये खाकसार हाजिर है वो आईने मारूफ का कलाम है, जिसका उन्वान शौक़े अर्फ है। ये कलाम मारिफत के बुलंद तरीन मकाम से उतरा हुआ कलाम है। ये कलाम महज एक शायरी नहीं बल्कि अल्लाह ताला की मारिफत के ख़जानों में से एक ख़जाना है। ये इल्हामी अशार हैं जिसमें कई लतीफ़ नुकात पोशीदा हैं। एक वो शायर होता है जो एक पहाड़ के नीचे जो झरना बह रहा है, हसीन व जमील नज़ारा उस पहाड़ उस झरने में उसको नज़र आ रहा है, तो जो वो खूबसूरती को देख रहा है तो वो उस झरने के सामने बैठा है और वो खूबसूरती को देखकर जो है अशार लिख रहा है। और एक वो शायर होता है जो खुद जो है उस झरने के अंदर नहा रहा है और उस पर जो है कुछ अशार इल्हाम हो रहे हैं। जो अहले नज़र है वो जानते हैं कि ये जो कलाम किस मकाम से लिखा गया है। तो पहला मिसरा है, पहचान को आ गए हैं सूरत बदल बदल के, हर रंग में तुम ही हो फितरत बदल बदल के। सुभान अल्लाह। तो इस शेर में इशारा आदम अलैहिस्सलाम की तरफ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आखिर दुनिया की तख्लीक क्यों फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने की आखिर हिकमत क्या थी, ये निज़ाम चलाने की हिकमत क्या थी। तो एक कतरे में दरिया जम किया और उसका इजहार करता जा रहा है। जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उनकी नस्ल से औलादे आदम पैदा हुई और उनकी औलादे यानी आदम का ज़हूर होता रहा। और आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आने के बाद यानी उनकी औलादे फिर औलादे, एक वक्त ऐसा आया कि वो खुद की पहचान को खो दिया और इसी दुनिया में कहीं खो गया। अल्लाह की हिकमत क्या है कि तमाम मखलूकात पैदा फरमाकर आदम अलैहिस्सलाम को अपनी सिफात का मज़हर बनाया और अपना खलीफा, अपना नायब बनाया। आखिर क्या रमज छुपा था। तो अल्लाह की हिकमत यही है कि आदम में अपना राज रखकर ये निज़ाम चला रहा है। मेरे पीरे कामिल इस शेर में वही फिक्र बेदार कर रहे हैं कि हर पैदा होने वाला बच्चा अपने साथ एक सवाल लेकर ही पैदा होता है कि आखिर मैं कौन हूँ। यानी खुद की पहचान करना चाहता है, खुद को जानना चाहता है। उसमें एक अलग तरीके की बेचैनी है, एक कशिश है, एक अंदर से जो है अधूरापन है। और जिस पर रब का फजल रहा उसे ये फिक्र बेदार हो गई। वो जो है अंदर से बेचैन रहेगा, वो सवाल उसे याद रहा। वरना कितने ऐसे हैं जो इस दुनिया में ही गुमनाम होकर रह गए। ये भी अल्लाह ही की मसलियत है कि वो हर एक पर अपना राज आश्कारा नहीं करना चाहता। ये तो पीरो मुर्शिद की जूतियों का सदका है कि उसने चुन लिया और ये मारिफत के रमज़ो असरार से वाकिफ करा रहा है कि इंसान ज़ात के एतबार से तो एक ही है, बज़ाहिर वो अलग अलग है, यानी इसम अलग हो सकते हैं, लेकिन जब आप गहराई में उतरते हो, डूबते हो, तो ज़ात के एतबार से वो एक ही है। बस हर दौर में इंसान को अपनी पहचान इजहार की खातिर पैदा फरमा रहा है और खेल ऐसा रचा कि सूरत को जाहिर में कसरत से पैदा फरमाया। और क्या देखते हैं कि किसी की सूरत किसी से नहीं मिलती, ताकि आदम उसी में गुम रहे, जैसे एक बच्चे को खिलौना दे दिया जाए। लेकिन जिन पर भी पीरे कामिल का करम हो गया, उन पर वो राज आश्कारा होने लगे। हिकमत समझ की समझ से समझ में आने लगी कि अपनी पहचान की खातिर ही खेल रचाया गया। इसीलिए पीर मुरीद को वही फिक्र दे रहा है कि खुद को जानो,
خود کو پہچانو، اپنے مقام کو سمجھو، اسی میں رب کی پہچان پوشیدہ ہے۔ پیر وحدت سے کثرت کی تعلیم دیتا ہے کہ جس دن وہ مولا خود میں نظر آ گیا، اس کی نشانی قدرت کے جلوے خود میں نظر آ گئے، اسی دن وہ جلوے اس کو ذرے ذرے میں نظر آنے لگیں گے، کیونکہ ناقص عقل کیا کر رہی ہے کہ وہ فطرت کو نہیں سمجھتی، وہ اللہ کی قدرت اور اس کی حکمتوں کو نہیں سمجھتی۔ پیر وہی تعلیم مریدوں کو عطا کرتا ہے کہ ہر رنگ میں اسی کا جلوہ ہے، بس چشمہ توحید لگا کر اس قدرت کو دیکھ، اس میں اس کا جلوہ نظر آئے گا۔ یہ تو تیرا دماغ ہے جو ہر چیز کو الگ دیکھ رہا ہے، ورنہ ہر ذرے میں اسی کی قدرت کا جلوہ ہے، بس صورت الگ ہے، فطرت الگ ہے۔ یعنی دنیا کی تمام مخلوقات، چاہے وہ انسان ہو، جانور ہو، چرند ہو، پرند ہو، پیڑ ہو، پودے ہو، یعنی ذرہ ذرہ اس کے روپ رنگ بظاہر الگ نظر آ رہے ہیں، ان میں تمام صفت الگ ہے۔ اس کا سمجھنا محال ہے، تو اس شعر میں ہمیں یہی فکر مل رہی ہے کہ یہ تمہاری نظروں کا سمجھ کا دھوکہ ہے۔ یہ اپنی حقیقت جان، اپنے مقصد کو جان اور اپنے مقام کو سمجھ اور اس پر فائز ہو جا۔ شوق عرف میں نکلے ذات خفی سے باہر، خلوت میں لاکھو تم ہو خلقت بدل بدل کے۔ سبحان اللہ۔ تو اس آیت کی تشریح میں ایک حدیث قدسی ہے کہ کنت کنزن مخفیا، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا۔ پھر آگے حدیث ہے کہ مجھے عشق ہوا خود سے کہ میں بھی جانا جاؤں، میں بھی پہچانا جاؤں، تو میں نے خلقت کا اظہار کیا۔ ارے خلقت کا اظہار کیوں کیا؟ تو اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا۔ کیسا تھا؟ تو گمنام تھا، بے چرو چرا تھا، کوئی نہ جاننے والا تھا نہ کوئی پہچاننے والا تھا، وہ خود ہی میں ضم تھا، یعنی ذات خفی بن کر تھا، کوئی نہ پکارنے والا تھا نہ کوئی پہچاننے والا، بس اللہ رب العزت کی ذات تھی، اور کیسی تھی تو گمنام تھی۔ اس شعر سے ایک لطیف نکتہ مرید کے دلوں میں ظہور ہوتا ہے کہ آخر خدا نے کائنات کی تخلیق کیوں فرمائی؟ تو خدا نے اپنی پہچان کے لیے اس کائنات کی تخلیق فرما کر آدم علیہ السلام کو اپنا نائب چنا اور آدم کو تمام علوم سکھایا۔ اس کائنات میں کوئی ایسی مخلوق نہیں جس کو اللہ نے اپنا عرفان عطا کیا سوائے آدم علیہ السلام کے، اس کو کسی مخلوق کو وہ مقام عطا نہیں کیا۔ اب آئیے اس حدیث کے مفہوم دینے والی قرآنی آیت پر روشنی ڈالتے ہیں۔ سورہ زاریات آیت نمبر 56، اللہ رب العزت فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے جنات اور انسانوں کو محض اسی لیے پیدا کیا کہ وہ میری بندگی اختیار کریں۔ اس آیت کی تفسیر میں علامہ غلام رسول سعیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ طبیال القرآن میں لکھتے ہیں کہ اس آیت کا معنی میں جنات اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ مجھے پہچانے۔ اس آیت میں لکھا ہے کہ اسی لیے پیدا فرمایا تاکہ وہ میری عبادت کرے، اس کا معنی ہے تاکہ وہ مجھے پہچان لے، اور اللہ تعالیٰ کو پہچاننا اس کی عبادت کرنے کا سبب ہے۔ سبحان اللہ۔ اس میں نقطہ یہ ہے کہ اللہ سبحان تعالیٰ کی وہ معرفت معتبر ہے جو اس کی عبادت سے حاصل ہو، نہ کہ وہ معرفت جو بغیر عبادت کے حاصل ہو۔ اس آیت سے عبادت کا ایک گہرا پہلو اجاگر ہوتا ہے، اور اسی بات کو میرے بندہ نواز گیسو دراز بلند پرواز رحمت اللہ تعالی علیہ کیا لکھتے ہیں کہ بغیر دیدار و معرفت کے محبت فضول ہے، اصل محبت تو دیدار و معرفت کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اس شعر میں وجہ تسمیہ پتہ چلی کہ اللہ نے عبادت کا راستہ کیوں رکھا، عبادت کا طریقہ بندوں کو کیوں عطا فرمایا، تاکہ اس راستے سے چل کر وہ اللہ کے عرفان سے آگاہی حاصل کرے اور اپنی منزل مقصود کو جو ہے پہنچ جائے۔ لیکن اس شعر میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ایک سوال گونجتا ہے مریدوں کے ذہن میں کہ ذات خفی سے نکلا باہر، کہاں سے؟ ذات خفی سے، یعنی حدیث میں جو لفظ آیا کنتو کنزن مخفین، تو مخفین آیا ہے لفظ، یعنی خفی لفظ آیا ہے۔
خفی میں کسی کی طرف نسبت کا معنی ہے، بس ضروری ہے کہ اس میں ایک ذات مخفی ہو اور ایک وہ ذات ہو جس سے وہ مخفی ہے، اور جب کوئی مخلوق نہیں تھی تو وہ ذات نہیں تھی جس سے وہ مخفی ہو، لہذا یہاں لفظ خفی متحقق نہیں ہوگا۔ تو آخر یہ کیا ماجرا ہے؟ تو ذات خفی سے مراد کیا ہے؟ یہ کس طرف اشارہ ہے؟ تو اس کا پہلا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو لفظ خفی موجودات خارجیہ سے ہے، کیونکہ اشیاء کا وجود خارجی سے پہلے وجود ذہنی نہیں ہوتا، بس گویا کہ اللہ سبحانہ تعالی موجودات خارجیہ سے مخفی اور غیر معروف تھا، پھر اس نے چاہا کہ کسی موجود خارجی میں اس کی معرفت حاصل ہو تو اس نے مخلوق کو پیدا کیا۔ سبحان اللہ، کیونکہ اس مخلوق کو اللہ تعالیٰ کی معرفت کا حصول خود اس مخلوق کے وجود کی فرع ہے، پھر مخلوق کو اللہ تعالیٰ کی تجلیات کے واسطے اس کی معرفت حاصل ہوتی ہے، اور یہ تجلیات ان میں ان کی صلاحیت اور استعداد کے اعتبار سے حاصل ہوتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اس کا دوسرا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ جو خفا یعنی خفی لفظ سے مراد اس کا لازمی معنی یہ ہے کہ اللہ عز و جل کی معرفت کسی کو بھی حاصل نہیں تھی، اور اس کی تائید اس سے ہوتی ہے کہ علامہ سخاوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مخفیہ کی جگہ الاعراف کے الفاظ استعمال کیا ہے۔ اور اس کا تیسرا جواب یہ ہو سکتا ہے کہ مخفیہ کو با افعال سے پڑھا جائے، اور اس میں حمزہ سلف ماخذ کے لیے ہے، یعنی اللہ بہت زیادہ ظاہر تھا، اور جب کوئی چیز شدت سے ظہور میں ہو تو جہالت کو واجب کرتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کیا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ظہور کے لیے حجاب ہو جائے، اور پھر اس کو اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل ہو جائے۔ سبحان اللہ۔ یعنی یہ جو جواب ہے کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ عز و جل کی معرفت کسی کو بھی حاصل نہیں، کیا نہیں؟ اور اللہ بہت زیادہ ظاہر تھا۔ تو اس کو ایک مثال سے سمجھیے کہ جب ایک سورج طلوع ہوتا ہے اور وہ اپنی شدت جب اختیار کرتا ہے، جب وہ سوے نیزے پہ ہوتا ہے، تو اکثر لوگ اس کو نہیں دیکھ سکتے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جب اس پر بادلوں کا حجاب آ جائے تو اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ بس اس شعر میں اشارہ پہچان کی طرف ہے۔ ہر انسان میں چاہے وہ کثرت میں ہو یا خلوت میں، اس کا نور ضم ہی ہے۔ مخلوق تو الگ الگ ہیں، اس کے ظاہر الگ الگ ہیں، لیکن باطن میں وہ ایک ہی ہے۔ اسی لیے جب تک آپ کو خلوت میں اس کا یقین مشاہدہ نہیں ہوتا، تب تک کثرت میں اس کا نظارہ نہیں ہوتا۔ یہ اللہ کی حکمت ہے کہ اس نے خلقت پیدا فرما کر اپنے عرفان کا اظہار فرمایا۔ سبحان اللہ۔ ایک نور کی ہے کرنیں لاکھوں جگہ ہے پھیلی، سایہ وہی ہے لیکن قامت بدل بدل کے۔ تو اس مقام پر مولانا رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر ایک چراغ لو، آپ ایک چراغ سے دوسرے چراغ کو روشن کرو، اور اسی لو سے جو ہے 1000 چراغ کو روشن کرو، تو جو روشنی شمع اول میں ہے وہی روشنی آپ کو شمع آخر میں نظر آئے گی۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ کیا چلا کہ چراغ یعنی باتی الگ الگ ہو سکتی ہے، لیکن اس میں جلنے والی لو ایک ہی ہے۔ یعنی نور کی پہچان یہی سے حاصل ہو گئی۔ کیا ہی پیاری مثال مولانا رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمائی۔ تو ہمارا سلسلہ کیا ہے؟ تو ہمارا سلسلہ بھی نور ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے سلسلے میں بھی نور کی تعلیمات ہیں، اور وہ نور کیا ہے؟ تو وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تو نور کی پہچان لیکن کرنا ہوگا، کیونکہ وہی ایمان ہے کہ وہ نور اول کس کا ہے۔ وہ نور سے مراد کیا ہے؟ کیونکہ ایک نور سورج کا ہے، ایک چاند کا ہے، ایک ستاروں کا ہے، اور ایک نور مصنوی بھی ہے، جیسے ٹیوب لائٹ، فوکس وغیرہ۔ تو یہ تمام نور کیا ہے آخر؟ اس کی حقیقت کیا ہے؟ ایک نور انسان کی آنکھوں میں بھی چمک رہا ہے۔ تو آج سائنس نے یہ تو ثابت کر ہی دیا ہے کہ نور ہی نور کو دیکھ سکتا ہے، اندھیرے نے کبھی نور کو نہیں دیکھا، جبکہ باطن میں وہ ایک ہی ہے۔ اندھیرے سے ہی تو اجالے کا وجود ہے۔ ایک وقت تھا نا جب یہ وجود عالم وجود میں کب تھی؟ تو یہ عالم عدم میں تھی نا، کچھ نہیں تھا تو کیا تھا؟ تو اندھیرا تھا۔ تو اب یہ نور آیا کہاں؟ تو اندھیرے سے آیا۔ تو اندھیرے میں ہی اجالے کا راز کیا ہے؟ چھپا ہوا ہے۔ اندھیرے میں ہی
नूर वाले का राज छुपा हुआ है, जुल्मत के अंधेरों में ही नूर की शम्मा छुपी हुई है। तो इस कायनात में नूर अव्वल तो वही है, अरे रब्बुल इज्जत का नूर है, अरे वही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नूर है, जिससे जर्रा जर्रा जो है चमक उठा, जिससे जर्रा जर्रा जो है चमक उठा। अरे जिससे दो आलम जो है, दो आलम में जो है जान आ गई, दो आलम में जान आ गई। अरे वही नूर, वही जान हमारे अंदर भी है, वही नूर हर जगह फैला हुआ है। अरे अभी हम गफलत के अंधेरों में खोए हुए हैं, जिस दिन आपके कल्ब के अंदर वो रोशन हो गया चिराग, उस दिन उस नूर की पहचान हो जाएगी, उस दिन हुवल जाहिर सिफत समझ में आएगी। इस मकाम पर क्या लिखते हैं, अरे कौन कहता है कि नबी का साया नहीं, अरे ये दो आलम किसके जेरे साया है? तो कहते हैं कि साया वही है लेकिन कामत बदल बदल के। तो साया वही कैसे? तो पता चला कि हम अब भी मादियत परस्ती में हैं, यहां तक कि हमारे ख्याल के अंदर भी जो है, जो लतीफ दर लतीफ है, उसमें भी मादियत आ गई। और कामत, साया वही है लेकिन कामत बदल बदल के। तो कामत के मानी है हुय्यत के, शक्ल के और जिस्म के, बदन के। तो जैसी कामत होगी वैसा साया होगा, क्योंकि बज़ाहिर हमने साये को समझा ही नहीं, हम शायद परछाई को ही साया समझ रहे हैं। अरे परछाई की हकीकत क्या है? जब रोशनी किसी ऑब्जेक्ट से टकराती है तो रोशनी जो है आर पार नहीं होती। जैसे मिसाल के तौर पर रोशनी जब दीवार से टकराती है तो वो आर पार नहीं होती। अगर दीवार और रोशनी के दरमियान कोई अगर ऑब्जेक्ट को रख दीजिए और जिस सिमत उसकी रोशनी पड़ रही है तो आप देखोगे कि उसके अपोजिट साइड क्या है? तो साया नजर आएगा, परछाई नजर आएगी। तो वो परछाई क्या है? अरे परछाई ये है कि उतने हिस्से में वो रोशनी नहीं पहुंच रही। तो क्यों नहीं पहुंची? तो उस कामत की वजह से, उस ऑब्जेक्ट की वजह से। तो जैसी कामत होगी वैसी परछाई होगी। लेकिन अक्ल ने क्या किया? हमें उसी में उलझा कर रख दिया और हम भी बेवकूफ नादान इसको हकीकत समझने लगे। अरे भाई, दरख्त के साये में कोई आराम कर रहा है तो क्या वो वाकई उसका साया है? अरे वो बोलते हैं ना परछाई, हम इसके साये में है, परछाई में है। तो कभी कभी उसके मानी को हमें समझना होगा। उसी तरह पूरी कायनात किसके साये में है? अरे तो उसी नूरे मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये में आराम कर रही है। अरे पहलू में आराम कर रही है। अरे वो चमक, ये दमक कहां से है? तो उन्हीं के नूर से है। अरे तो नूर तो एक ही है, चाहे वो जमाल हो या जलाल हो, बस अक्ल ने जलाल और जमाल को अलग कर दिया। इसलिए मेरे पीरे कामिल इस मकाम पर क्या लिखते हैं कि पेशानी आदम में अरे दो नूर की थी किरने, किस नूर को था सजदा? मलक से सवाल है। फिर लिखते हैं कि नूरे जलाल समझो क्या नूरे जमाल है, दोनों में फर्क कितना और क्या कमाल है। मिट्टी से है बनाते, मिट्टी में है मिलाते, मिट्टी पे क्या क्या गुजरी हालत बदल बदल के। तो बस जो मिट्टी में मूरत है उसकी जो सूरत है उसमें कुछ जो है रमज है। उसका मकाम अफजल इसलिए नहीं कि वो जो है मिट्टी की मूरत है, अरे बल्कि जो सूरत है हम उस पर नाज करते हैं, बल्कि उसके अंदर जो खजाना अल्लाह ने रखा है हम उस पर नाज करते हैं। आदम फकत जिस्म के पुतले का नाम नहीं जो मिट्टी से बनाया गया। शैतान भी तो यही कह रहा था कि मैं अफजल हूं क्योंकि मैं आग से बना हूं और वो मिट्टी से। बस यही धोखा शैतान भी तो खा गया कि शैतान ने देखा कि आदम यूं बना, अरे ये ना देखा कि क्यों बना। तो जब तक पुतले में वो नूर दाखिल नहीं था तो अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि तब तक वो मुर्दा था, उसमें जान नहीं थी, बेजान था। और एक वक्त इंसान पर आता है कि वही नूर और रूह अल्लाह खींच लेता है और वो फिर महज मिट्टी का पुतला फिर मिट्टी में मिल जाता है, जो उसके जाहिर की हकीकत है। यहां से एक गहरा पहलू उजागर होता है कि इंसान अपने जाहिर पर नाजा ना रहे, महज उसको ना सजाए, अपने जाहिर को महज ना सजाए बल्कि अपने बातिन पर नजर रखे। और जब से ये सिलसिला आदम अलैहिस्सलाम शुरू हुआ, ना जाने कितने आदम आए और मिट्टी में मिल गए और ना जाने कितने आएंगे और वही मिट्टी में मिल जाएंगे। बस अफसोस यही है कि वो अपनी हकीकत को जाने बिना इस दारे फानी से कूच कर गए।
ارے اگر کسی پیر کامل سے بیعت کر کے اپنی حقیقت، اپنی منزل و مقام کو جان کر، پہچان کر اس دنیا سے رخصت ہوتا تو اس کا زندگی میں آنے کا مقصد پورا ہوتا، اس کا حق ادا ہوتا۔ بس افسوس اسی کا ہے کہ نہ جانے کتنے وجود اس قطرے میں ضم ہے۔ مولا ہم تمام کو اپنی حقیقت جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آدم مرا نہیں ہے اہل نظر سے پوچھو، آدم وہی ہے لیکن صورت بدل بدل کے۔ سبحان اللہ۔ تو صوفیان کرام آدم علیہ السلام کی حقیقت کو جانا ہے، پہچانا ہے کہ محض وہ خاک کا پتلا نہیں بلکہ وہ تو نور مجسم ہے۔ اس مقام پر علامہ اقبال کیا لکھتے ہیں؟ اے خاک کے پتلے تو فقط خاک نہیں، تو کچھ اور ہی شے ہے تجھے ادراک نہیں۔ ارے موت اس کو ہے جو پیدا ہوا ہے، جو کبھی پیدا ہی نہیں ہوا پھر اس کو موت کہاں؟ ارے آدم تو وہ ہے جس کو موت چھو نہیں سکتی، بس یہ ہے کہ خلقت کے اعتبار سے اپنی خلقت بدل رہا ہے، یعنی ہویت بدل رہا ہے، شکل و صورت بدل رہا ہے، لیکن جو اس کی اصل صورت ہے نہ کبھی وہ فنا ہوگی نہ وہ کبھی پیدا ہوئی ہے، وہ ازل سے ہے اور ابد تک رہے گی، وہ تھی ہی، اسی صورت میں ہی ہے۔ آدم کا پتلا ایک تجوری ہے جس میں اللہ نے اپنا خزانہ چھپایا ہے، جس خزانے کی بدولت اس کی معرفت کا پرچم بلند ہوا، ورنہ وہ بھی ایک کیا تھا؟ چھپا ہوا خزانہ تھا، تو جس میں نور ضم تھا، وہ ہمیشہ سے تھا ہی، وہ پیدا نہیں کیا گیا، وہ تخلیق نہیں کیا گیا۔ ہاں کچھ ایسا ہے اس کائنات میں جو بظاہر ہویت کو بدل رہا ہے، شکل و صورت کو بدل رہا ہے، جو اپنی مصنوعی صورت کو ہے وہ کھو دے گا ایک دن۔ کیا ہوگا؟ جو اس کی مصنوعی صورت ہے، آرٹیفیشل، اس کو وہ کھو دے گا، لیکن اس کی اصل جو ہے اس کو کبھی فنا نہیں۔ کیوں نہیں؟ کیونکہ ہم ایک پانی کو، قطرے کو فنا نہیں کر سکتے، تو جسم تو تمام عناصر کا مجموعہ ہے، تو اس کو کیسے فنا ہو سکتی ہے؟ جیسے مثال کے طور پر پانی کو آنکھ کے اوپر رکھ دو تو وہ بھاپ بن جائے گا، بھاپ بن کر ہوا میں اوپر اڑے گا، اور کیا بن جائے گا؟ اپنی ہویت کو بدل کر بادل کی شکل اختیار کر لے گا، پھر وہی بادل اپنی صورت پھر بدلے گا اور پھر کیا کرے گا؟ پانی کی صورت لے لے گا۔ تو یہ پروسیس ایک سائیکل ہے۔ یہ کیا ہے؟ سائیکل ہے۔ قدرت کا نظام بھی دیکھو، کیا لطیف نقطہ ہے، دیکھو کہ آپ جو شے پستی میں ہے اللہ نے، جو نیچے کی طرف جا رہی ہے، وہ اس میں مادیت رکھ دی اللہ نے، اور جو شے بلندی کی طرف ہے اس میں دیکھو کیسے لطافت رکھا اللہ نے۔ جیسے یہ پانی، تو پانی میں کثافت ہے، تو پانی نیچے کی طرف بہتا ہے، اس کی صفت کیا ہے؟ نیچے کی طرف بہنا، اس میں کثافت ہے۔ اور وہی پانی جب گرم کیا جائے، جوش دیا جائے، تو وہ بھاپ بن جاتا ہے، اپنی صورت کو تو بدلتا ہے، اور بھاپ بن کے کہاں اڑتا ہے؟ اوپر کی طرف۔ تو جو اوپر کی طرف اڑ رہا ہے وہ لطافت ہے۔ تو فرق کیا ہے؟ تو فرق صرف مقام کا ہے کہ وہ اپنی ہویت کیسے بدل رہا ہے، کیونکہ اصل وہی ہے، کیونکہ عدم سے تو وجود ہے نا، کیونکہ ایک وقت تھا، کچھ نہیں تھا، تو نہیں سے ہے میں عالم کا ظہور ہوا۔ تو ہوا کیا؟ یہ عالم، یہ وجودات جس میں مادیت ہے، وہ اسی لطافت میں ضم تھا۔ شکل و صورت کیا تھی؟ تو لطافت میں تھی، لطافت سے ہی کثافت کا ظہور ہوا۔ اسی طرح آدم میں جتنے بھی عناصر ہے وہ اپنی اصل صورت اختیار ہی کر لے گا، اسی طرح اس کے اندر جو نور ہے وہ اپنی اصل صورت میں، اپنے اصل مقام پر پہنچ ہی جائے گا۔ بس یہ ہے کہ کوئی اس کو جان لے گا اور بقا ہو جائے گا، اور کوئی انجان رہ کر فنا ہو جائے گا اس دار فانی سے، اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ تو یہ آدم کس کا نام ہے؟ تو اس کی ذات کا نام آدم ہے۔ آدم ذاتی نام ہے، تمام کا صفات کا مجموعہ ذات کہلاتا ہے، لیکن ابھی وہ صفات میں گم ہے، ابھی وہ بکھرا ہوا ہے۔ ایک وقت آئے گا جب تمام صفات اس ذات میں گم ہو جائے گی اور وہ اپنے اصل مقام پر پہنچی جائے گی، لیکن اس کی ناقص عقل یہی سمجھ رہی ہے کہ میں مر رہا ہوں، میں مر جاؤں گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ابھی اپنے آپ کو محض ایک قطرہ سمجھتا ہے، لیکن یہ اس کی ناقص سمجھ ہے جو خود کو محض قطرہ جان رہی ہے۔ تو جو اہل نظر ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس قطرے میں دریا ضم ہے، اس ذات کا سمندر اسی قطرے میں ضم ہے، یعنی وحدت میں کثرت ہے اور کثرت میں وحدت ہے، یعنی وہ اس راز سے واقف
پیر کراتا ہے. یہ قطرہ ہی سمندر ہے اور سمندر ہی جب سمٹ جاتا ہے تو قطرہ ہے اور یہی قطرہ جب پھیل جاتا ہے تو سمندر ہے. بس مقام کا فرق ہے, اس کے فارم کا, اس کی ہوئیت کا, اس کی شکل کا فرق ہے. اسی لیے جیتے جی اپنی حقیقت کو سمجھ, ورنہ موت تم تک پہنچ ہی جائے گی. اسی لیے اس سے پہلے کہ موت تم تک پہنچ جائے تم موت کی حقیقت تک پہنچ جاؤ. ہر ایک میں اسی کا جلوہ ہے, اسی کا نور ہے. بس یہ سمجھ, یہ فہم کسی لاکھوں نظر میں تم ہو, لاکھوں نظر ہے تم میں, تم تھے تم ہی ہو آئے امامت بدل بدل کی. تو صوفیان کرام فرماتے ہیں کہ کثرت میں ہی وحدت کا نقطہ ہے اور وحدت میں ہی کثرت کا نقطہ پوشیدہ ہے. یعنی کیا معنی؟ یعنی دریا میں ہی قطرہ ضم تھا اور اسی قطرے میں دریا ضم تھا. ہر ایک کے دل میں تم ہی تو ہو. ارے ہر ایک کا مقصود کون ہے؟ ارے وہی تو رب کائنات ہے. بس کیا ہوا کہ نفس کے پھندے میں پھنس کر وہ بکھر گیا, بھٹک گیا. تو پیر یہاں ایک نقطہ بیان کر رہا ہے کہ ہر دور میں تم ہی آ رہے ہو, یعنی آدم کے دم کے ساتھ. تو آدم کا دم کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے؟ تو آدم کے دم کے ساتھ وہ خود آ گیا ہے. وہ آدم میں آ کے خود ضم ہوا, وہ آدم میں آ کے جو ہے خود بس گیا. تو آدم کے دم میں کس کا دم ہے؟ تو اسی معبود الہی کا تو دم ہے. ارے وہ خود جو ہے آ کر ضم ہو گیا. تو ہر آدم میں دم ہے, یعنی اسی کا دم موجود ہے. تو پھر موت کس کی؟ ارے کون مرا؟ بلکہ قطرے میں دریا ضم تھا اور اسی دریے سے قطرے کا کیا ہے, ظہور ہوا, اور اسی قطرے سے دریا کا ظہور ہوا. بس ہر دور میں آدم کی ہی امامت چل رہی ہے. اگر نفس مطمئنہ کے مقام کو سمجھ کر اس مقام پر پہنچو گے تو سمجھ لو گے آدم کی حقیقت تمہاری ہی حقیقت ہے. حرص و حسد کی آگ میں نہ جلو, بلکہ اپنے باطن کو پاک کر لو, تاکہ تمہیں یہ نقطہ سمجھ میں آ سکے کہ تم ہی آ رہے ہو اور تم ہی جا رہے ہو. سامان آخرت ہے خرقے میں پیر تیرے, آئے ہیں پیر فہمی خلافت بدل بدل کے. اللہ رب العزت نے آدم کی خلافت کا اعلان اس کے آنے سے پہلے ہی کر چکا تھا. تو غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ الہامی بات فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ الانسان سری و انا سرہ, یعنی انسان میرا بھید ہے اور میں اس کا بھید ہوں. تو گویا کیا ہے؟ تو آدم کیا ہے؟ تو اللہ کا بھید ہے. تو وہ سراپا بھید ہے. تو پیر کامل کا احسان ہے کہ اس نے اپنے دامن میں لے کر خود کی حقیقت خود پر واضح کی. آدم ہی اللہ کا نائب ہے. یہ حقیقت جو ہے پیر نے جو ہے نقطے کے ذریعے جو ہے اس کے دل میں, اس کی روح میں اتار دیا. بس فرق یہ ہے کہ کچھ اس منصب کو بھول گئے. تو پیر مرید کو خلافت عطا کرتا ہے جس کو خلافت عطائیہ کہتے ہیں, اور کچھ رسم و رواج کے ساتھ خرقہ عطا فرماتا ہے. تو اس خرقے میں پیر اپنے مریدوں کے عیبوں کو چھپاتا ہے. ارے وہی اس کی نجات کا ذریعہ بنتا ہے. کیونکہ یہ یاد رکھنا کہ ہر بنی ہوئی چیز بنانے والے کا پتہ دیتی ہے. اسی لیے اگر تم نے تصویر میں نقص نکالا, یعنی آپ نے مصور میں نقص نکالا. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خلافت کا حقدار مولا علی کرم اللہ وجہ کو چنا اور خرقہ خلافت عطا فرمائی. بس یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی کہ وہاں سے ولایت کا چشمہ پھوٹ گیا, اور تا قیامت تک آنے والے مرید اسی خرقہ خلافت کی حقیقت کو جان کر سمجھ کر اپنی اور اوروں کی نجات کا ذریعہ بن گئے. جس طرح اللہ نے آدم کو خلافت عطا کی, یعنی ہر آدم کو اس کا حقدار بنایا, تو ہر دور میں جو خلافتیں بدلی وہ صرف اور صرف اقامت بدلی ہے, لیکن عطا تو آدم کو ہی تھی نا. اسی لیے جب پیر مرید بناتا ہے تو خود کی نفی کرتا ہے, اس کے پیر کی نفی کرتا ہے. نفی کرتے کرتے وہ نسبت کو رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے کے جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب جو ہے تو میرا مرید نہیں بلکہ اللہ کا مرید ہے. تو اس بات کے اندر ایک گہرا نقطہ پوشیدہ ہے کہ پیر نے اپنا مرید نہیں بنایا, پیر نے اپنے پیر کا مرید بنایا. پھر اس کی نفی کرتا ہے, پھر اس کا بھی مرید نہیں بناتا ہے, اس کے پیر کا مرید بناتا ہے. تو یہاں پر کیا ہو رہی ہے؟ اقامت بدل رہی ہے. کیا بدل رہی ہے؟
अकामतें बदल रही है, बस वही नुक्ते को गौर करना है। तो बस यही नुक्ता हर खिलाफत में पोशीदा है। हर दौर में तुम ही थे, बस क्या है तो खिलाफत बाबे हरम से निकले, मुल्के अदम में पहुंचे, मारूफ तुम कहाँ हो, तुरबत बदल बदल के। तो यहाँ पर मुल्के अदम के मानी क्या है? तो मुल्के अदम के मानी है कि आलमे जाहिर में आने से पहले वाला मकाम या फना होने के बाद का आलम। और एक और मानी इसके ये निकलते हैं कि वजूद से कब्ल या मर जाने के बाद रूह का एक जो मुकर्रर मकाम है उसको मुल्क अदम कहते हैं। तो कहते हैं कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से खता हुई और आपकी सजा के तौर पर अल्लाह ने जन्नत से रादे दरगाह कर दिया। फिर आदम अलैहिस्सलाम इस रूए ज़मीन पर तशरीफ लाए और फिर ये जो है औलादे हुई, फिर उनकी औलादे हुई और ये सिलसिला जारी सारी हो गया और आदम जो है इसी संसार में गुम हो गया। यह अल्लाह की एक बड़ी हिकमत अमली का नतीजा था जिसमें कई राजो नियाज व असरार पोशीदा है। यहाँ तक कि दुनिया की तख्लीक का मकसद भी इसी हिकमत में पोशीदा है। एक वक्त आदम पर गुजरा, फिर वो अपने असल मकाम की तरफ लौट गया। कुछ ऐसे थे जो अपनी हकीकत को समझकर अल्लाह की हिकमत व राज को जानकर इस दुनिया से रुखसत हुए और कुछ ऐसे थे जो बेहोशी में अंधा बनकर इस दुनिया से रुखसत हुए। तो अज़रुए शरीयत क्या है? तो एक को इनाम अता हुआ और दूसरे को क्या होगा? सजा मिलेगी। तो आदम अलैहिस्सलाम आए कहाँ से थे? तो मुल्के अदम से। और मुल्के अदम क्या है? जो वजूद से कब्ल थी और मर जाने के बाद जो रूह का असल मकाम है मुकर्रर, उसको जो है मुल्के अदम की तरफ इशारा कर रहे हैं। इसीलिए अगर ये पता करना है कि तुम किधर से आए थे और किधर जाना है तो इसकी खबर लगनी होगी कि तुम कहाँ हो, क्योंकि प्रेजेंट ही जो है पता देता है माजी का और फ्यूचर का। प्रेजेंट ही खबर देता है किसका? माजी और फ्यूचर, मुस्तकबिल और माजी का अगर कोई पता दे सकता है तो वो कौन दे सकता है? तो वो जो है हाल दे सकता है। इसीलिए इस मकाम पे वतन साहब किबला रहमतुल्लाहि ताला अलैह क्या फरमाते हैं? वतन गर इतनी समझ किसी को है तो काफी है, किधर से मैं किधर आया, किधर अब मुझको जाना है। किधर से मैं किधर आया, अरे किधर अब मुझको जाना है। तो तुरबत दर तुरबत, कब्र दर कब्र, आदम ही तो सफर कर रहा है। हर दौर में तुम ही थे, तुम ही हो और तुम ही आ रहे हो। बस अपनी आंख में सुरमे तौहीद लगाकर देखना होगा। अब यहां पर तुरबत दर तुरबत, कब्र दर कब्र, तो इतना याद रखना कि अहले तरीकत जो होते हैं उनका इशारा हमेशा बातिन की तरफ होता है, क्योंकि एक जाहिर है कि उसका बातिन है। तो यहाँ इशारा बातिन की तरफ है, क्योंकि एक है कब्र इमसाल जिसको मिसाली कब्र कहते हैं और एक होता है कब्र हकीकी। इसीलिए बोलते हैं ना मुर्दे को कि कब्र की खबर ले। क्या ले? अपनी कब्र की खबर ले। तो यहाँ इशारा किसकी तरफ है? तो यहाँ इशारा तुम्हारे वजूद की कब्र है। किसकी तरफ इशारा है? वजूद की तरफ इशारा है। इसका एक और बातनी पहलू है जिसका इशारा तुम्हारी पैदाइश की तरफ है कि खुद में बाबे हरम का मकाम क्या है। यानी बाब यानी दरवाजा, हरम यानी हुर्मत वाला। तो वो कौन सा दरवाजा है? तो खुद में उतर कर गोता लगाना होगा और वक्त आएगा जो रूह है वो अपने असल मकाम की तरफ लौट ही जाएगी, जो उसका असल मकाम है, जहां से वो आई है, जहां से वो आई है। इंसान अपने आप को फकत मिट्टी का पुतला समझ बैठा है। इंसान कालिब की वजह से अजमत वाला नहीं, बल्कि वो नूर और रूह की वजह से अजमत वाला है। वो फकत खाक का पुतला नहीं, एक नूरी पुतला है। उसकी पहचान कर और अपनी हकीकत को जान कि किधर से आया है और किधर सफर करना है। और अगर इसका पता लगाना है तो तुझे ये पता लगाना होगा कि तू किधर है अभी, क्योंकि जिस दिन तूने ये पता लगाया कि तू किधर है, उस दिन तुझे ये पता चल जाएगा कि तू किधर से आया है और किधर जाएगा और किधर जाना है। क्योंकि ये बातिनी सफर है। ये सफर जो है नासूस से बाहूद का सफर है। हर आलम में आपकी मौत वाक़ई हो रही है। तो ये आलम भी जो है तुम्हारे अंदर जो 18,000 आलम है, जो 6 आलम है कलमे के, उसकी तरफ इशारा है। तो क्या हो रहा है? तो इंतकाल हो रहा है।
यानी एक मकाम से दूसरे मकाम की तरफ, नासूस से मलकूत की तरफ, मलकूत से जबरूत की तरफ, जबरूत से लाहूत की तरफ, लाहूत से बाहूत की तरफ, बाहूत से सियाहूत की तरफ। तो आप नए आलम में मुंतकिल हो रहे हो, हर सांस में, हर ख्याल में क्या हो रहे है, तो आलम बदल रहे हो। बस पहलू का फर्क है कि एक जीते जी मौत अंता कबला मौत की तालीम किसे पीरे कामिल से हासिल करके उस मकाम बका को पहुंच रहा है, और कोई बेहोशी के आलम में मुर्दा बनकर उसमें गर्क हो रहा है। फैसला आपको करना है कि बेदार होकर जाना है या अंधा बनकर। और एक मकाम तो आ ही जाएगा जब सांप निकल जाएगी। क्या होगा? सांप निकल जाएगा और कब्र में क्या बचेगी? कचली बचेगी। और सांप का कहीं ना कहीं उस कचली के साथ ताल्लुक तो जरूर रहेगा। तभी तो देखो आप औलिया कराम की मजार पर आने वाले आज भी फैज पा रहे हैं। तो वो सांप तो निकल चुका है मजार में से, लेकिन क्या है? कचली है। तो लेकिन कचली में भी क्या है? तो वो तासीर है कि वो लोगों को फैज याब कर रही है। तो वो कौन थे? तो वो ये कायनात के जर्रे जर्रे में समा गए। अरे अब वो पिंजरे की कैद में नहीं। एक वक्त था जब वो रूह के यानी कैद में थे, जिस्म की कैद में थी, उनकी रूह जिस्म की कैद में थी। लेकिन औलिया जीते जी उसे आजाद कर देते हैं, यानी उस जिस्म के पिंजरे से जीते जी क्या करते हैं? आजाद हो जाते हैं इस जिस्म के पिंजरे से। इसीलिए जो है सफर करने के बाद वो हर जगह मौजूद है। उन पर जमा और मका की कैद नहीं रही, और वो हर जगह जो है मौजूद है, हर जर्रे में जो है मौजूद है। वो तमाम को इहाता किए हुए हैं। बस इसको समझना है। इसीलिए इस मकाम पर लिखने वाले ने क्या कहा? अरे आप ही आप है यहाँ, तालिब व मतलूब है कौन? आप ही आप है यहाँ, तालिब व मतलूब है कौन? मैं ही खुद पर्दा हुआ था, मुझे मालूम ना था। और क्या लिखते हैं कि मुनकिर नकीर देख के हैरान रह गए, मुनकिर नकीर देखकर हैरान रह गए, दानिश फरार हो गए अपनी मजार से।